السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، کیا حال ہے ویورز؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بیچنے والا اور خریدنے والا دونوں کو اس وقت تک اختیار ہے جب تک جدا نہ ہوں، پھر اگر وہ دونوں سچ بولیں گے اور کچھ عیب ہو بیان کر دیں گے تو ان کو اس بی میں برکت ہوگی، اور اگر چھپائیں گے اور جھوٹ بولیں گے تو بی کی برکت مٹ جائے گی۔